Bismillahir Rahmanir Rahim, Sallallahu Alaihi Wa Alaihi Wasallam, Subhanallahi Wa Bihamdihi, Adada Khalqihi, Wa Rizza Nafsihi, Wa Zinata Arshihi, Wa Midada Kalimatihi. Ya Allah, is dua ki barkat se, Meri Khala Ijaz, Rina Chachi, or Roshan Momani, Maria Baji, or Meri Cousin Zeba Baji, Ufnimi Baji, میری خالہ بھنو خالہ ناہید بھابی کی والدہ اور میرے بھائی ڈاکٹر سید شاہد احمد اور میرے بڑے بھائی ڈاکٹر سید بشیر احمد میرے مامو جان محسن مامو میرے کزن حبیب احمد مشکور احمد نعیم احمد بلو بھائی اور افضال بھائی مشتاق بھائی نعیم الدین شمع باجی یا اللہ یا مغیث و اغثنی یا اللہ ہمارے ان بیماروں کو اور بزرگوں کو صحت کاملہ عاجل عطا فرما یا اللہ رمضان کا پہلا دن ہے پہلا روزہ ہے روزہ کھلنے کا قریب قریب وقت ہے یہ وقت بڑی قبولیت کا ہے پہلا روزہ رکھنے کے جو آداب ہیں جو فضائل ہیں یا اللہ ان کی برکات سے یا اللہ پہلا روزہ رکھنے کے جو فضائل میں نے پڑھے ان میں میں نے پڑھا یا اللہ جو لوگ پہلا روزہ رکھتے ہیں ان کے لیے تیرے 70,000 فرشتے مغفرت کی دعا فرماتے ہیں سمندر کی مچھلیاں بھی ان کے لیے مغفرت کی دعا فرماتی ہیں تمام پرندے بھی ان کے لیے مغفرت کی دعا فرماتے ہیں یا اللہ پہلے روزے کی برکت سے ہمارے خاندان کے تمام بزرگ جو بزرگی کے قریب پہنچ گئے ہیں جن کی عمر زیادہ ہو گئی ہے یا اللہ ان کا موت تک کا سفر آسان فرما دے یا اللہ ان کو کسی کا محتاج نہ رکھ یا اللہ اور جو بیمار ہیں یا اللہ انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما آمین صلی اللہ علیہ وسلم 15/4/21 اللہ اکبر